जब गई है जोश रहमत पे उनकी आंखें चलचे बुझा दिए हैं रोते हंसा दिए हैं। इश्क के बोल सेगमेंट में 5-5 अशार दोनों टीमों से हमने सुनने हैं। बारी है पहले गुजरांवाला वालों की। पहला शेर सुनेंगे। रश्क अत्तार को उन जर्रों पर आता है जो, रश्क अत्तार को उन जर्रों पर आता है जो उनके नालैन के तलवों से लगा करते हैं। उनके नालैन के तलवों से लगा करते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। रश्क अत्तार को उन जर्रों पर आता है जो, रश्क अत्तार को उन जर्रों पर आता है जो उनके नालैन के तलवों से लगा करते हैं। उनके नालैन के तलवों से लगा बामुकद्दर है मदीने के कबूतर बेशक, मुकद्दर है मदीने के कबूतर बेशक गुंबद खजरा के नजारे किया करते हैं। गुंबदे खजरा के नजारे किया करते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। कदमों से लगा लो तुम दीवाना बना लो तुम, कदमों से लगा लो तुम दीवाना बना लो तुम बुलवा के शहंशाह अबरार मदीने में। बुलवा के शहंशाह अबरार मदीने में। जवाब दुरुस्त दे दिया है। किस्मत मेरी चमका दो तुरबत मेरी बनवा दो, किस्मत मेरी चमका दो तुरबत मेरी बनवा दो बुलवा के शहंशाह अबरार मदीने में। बुलवा के शहंशाह अबरार मदीने में। जवाब दुरुस्त दे दिया है। किस्मत मेरी चमका दो तुरबत मेरी बनवा। बहुत सारे लोग जो है वो तुरबत नहीं समझते। तुरबत के माना है कब्र के। या रसूल अल्लाह ऐसी किस्मत चमका दीजिए कि मदीने भी बुलाइए, फिर अपने कदमों में रख दीजिए और वहीं हमारी कब्र भी बन जाए। हैं? किस्मत मेरी चमका दो तुरबत मेरी बनवा दो, किस्मत मेरी चमका दो तुरबत मेरी बनवा दो, बुलवा के शहंशाह अबरार मदीने में। हुजूर मुर्शिद खड़ा रहूंगा खड़े ही रहने से काम होगा। हुजूर मुर्शिद खड़ा रहूंगा खड़े ही रहने से काम होगा। निगाहे लुत्फो करम उठेगी तो झुक के मेरा सलाम होगा। निगाहे लुत्फो करम उठेगी तो झुक के मेरा सलाम होगा। जवाब दुरुस्त दे दिया। खुदा की मर्जी है उनकी मर्जी, उनकी मर्जी खुदा की मर्जी। उन्हीं की मर्जी पे हो रहा है उन्हीं की मर्जी पे काम होगा। उन्हीं की मर्जी पे हो रहा है उन्हीं की मर्जी पे काम होगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। खुदा की मर्जी है उनकी मर्जी है उनकी मर्जी, खुदा की मर्जी उन्हीं की मर्जी पे हो रहा है उन्हीं की मर्जी पे काम होगा। वाह भाई वाह। जो चाहते हो कि हो सर्द आतिशे दोज़ख, जो चाहते हो कि हो सर्द आतिशे दोज़ख दिलों पे नक्श मोहम्मद का नाम कर लेना। वाह भाई वाह। दिलों पे नक्श मोहम्मद का नाम कर लेना। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मेरे गुनाहों के दफ्तर खुले जो पेशे खुदा,
میرے گناہوں کے دفتر جو کھلیں پیش خدا حضور اس گھڑی تم لطف عام کر دینا. ہائے ہائے کیا پیاری التجا ہے کہ جب گناہ کے دفتر کھلیں، ہمارے نامہ اعمال کھلیں، تو حضور اس دن آپ نگاہ رحمت فرما کر شفاعت کا انتظام کر لیجئے گا، گناہ معاف کروا دیجئے گا. میرے گناہوں کے دفتر کھلیں جو پیش خدا حضور اس گھڑی تم لطف عام کر لینا. جواب درست دے دیا ہے. میرے گناہوں کے دفتر کھلے جو پیش آقا میرے گناہوں کے دفتر کھلے جو پیش خدا حضور اس گھڑی تم لو عام کر سبحان اللہ. جناب اب باری گجرانوالہ والوں کی ہے. آپ کو ایک شعر دکھایا جائے گا اور اس کی 3 لائنیں ہوں گی. ایگزیکٹلی ورڈ ٹو ورڈ آپ نے صحیح جواب دینا ہے. ایک لفظ بھی آگے پیچھے ہوا تو آپ کی غلطی مانی جائے گی. دکھائیے جناب شعر کون سا ہے. ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے. اب 3 اس کے آپشنز ہیں. جس طرف چل گئے ہیں کوچے بسا دیے ہیں، کوچے بسا دیے ہیں. جس راہ چل گئے ہیں، جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا دیے ہیں. ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا دیے ہیں. جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا دیے ہیں. جواب بالکل درست دے دیا ہے. جب آ گئی ہے جوش رحمت پہ ان کی آنکھیں، آ گئی ہے جوش رحمت پہ ان کی آنکھیں، جلتے بجھا دیے ہیں روتے ہنسا دیے ہیں. جلتے بجھا دیے ہیں روتے ہنسا دیے ہیں. جواب بالکل درست دے دیا ہے. جب آ گئی ہے جوش رحمت پہ ان کی آنکھیں، جب آ گئی ہے جوش رحمت پہ ان کی آنکھیں، چلتے بجھا دیے ہیں روتے ہنسا دیے ہیں، جلتے بجھا دیے ہیں روتے ہنسا دیے ہیں. چلیں اسی کلام کو آگے بڑھاتے ہیں. اور اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا. میرا نام زہیب اتاری بن ندیم احمد، گجرات فیضان مدینہ. 12 ماہ سے حاضر ہوں حضور. ارے واہ ماشاءاللہ مرحبا. جی پھر دوبارہ اللہ شعر. کیا جہنم اب بھی نہ اب سرد بھی نہ سرد ہوگا، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا. رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے. کیا تحفہ دے رہے ہیں ان کو؟ یہ ماشاءاللہ مدنی قافلے میں ہیں تو ان کو سوٹ پیس. ارے واہ بھائی واہ تحفے میں ماشاءاللہ پیش کیا کریں. بات ہے سبحان اللہ. چلیں ایک شعر اور سنائیں. کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا. ہم کیا ہے کہاں سے آئے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. احمد رضا، جی کہاں سے آئے ہیں احمد رضا؟ کراچی پی آئی بی کالونی. اچھا واہ ماشاءاللہ. جی فرمائیں. کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا، یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو. یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو. جواب درست دے دیا ہے. کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا، کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا، یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلیں جناب